बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं एजाज़ अहमद, पीरी हशरात, और शायद ग्रुप में ये मेरी पहली वीडियो है जिसमें मैं लाइव ही समझिए अभी कि लाइव आया हूँ। वीडियो बनाने का सोचा इसलिए कि तकरीबन कुछ महीने पहले ग्रुप के साथ साथ मैंने सोचा कि शहद का भी बिज़नेस शुरू किया जाए। बिज़नेस तो मैं कहूँगा कि उसको नहीं क्या कहा जा सकता, क्योंकि जिस तरह बिज़नेस टैक्टिक इस्तेमाल होते हैं और जिस तरह उनकी प्राइस रखते हैं या कोई भी मार्केटिंग टैक्टिक इस्तेमाल करते हैं, मैं वैसा कुछ भी नहीं करता। बहरहाल सीधा टॉपिक की तरफ आता हूँ। अक्सर जो पहला सवाल मुझसे होता है कि ये बताएं मुझे कि शहद बड़ी मक्खी का है या छोटी मक्खी का। अब मुझे नहीं पता कि ये सब लोग बड़ी और छोटी मक्खी जानते हैं या नहीं जानते। मैं ये बात आपको बताऊं कि शिफा, अल्लाह ने कुरान शरीफ में कहा है कि शहद में शिफा है, या मैंने मक्खी को हुक्म दिया है कि वो जंगलों में से, दरख्तों में से, या वो पहाड़ों में से, या जहाँ आप लोग रहते हैं वहाँ घर बनाएं और फिर जगह मुख्तलिफ़ फलों से फूलों से रस लेके आएँ। तो उस रस के जो है ना रंग मुख्तलिफ़ होते हैं और उसमें जायका है, उसमें शिफा है। जायके भी उसके मुख्तलिफ हैं, शिफा भी है उसमें। लेकिन उसमें ये जिक्र नहीं किया गया कि शहद छोटी मक्खी के शहद में शिफा है या बड़ी मक्खी के। सिंपली शहद को शिफा कहा गया है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि शहद चाहे छोटी मक्खी का हो या बड़ी मक्खी का, उसमें शिफा है, आप यूज़ करें। तो अभी जो दूसरी बात है कि छोटी मक्खी के शहद में और बड़ी मक्खी के शहद में बुनियादी फ़र्क क्या है। शहद को देख के आप कभी नहीं बता सकते, उसकी तस्वीर को देख के, उसका जायका महसूस करके आप कभी भी नहीं बता सकते कि ये शहद छोटी मक्खी ने बनाया है या बड़ी मक्खी ने बनाया है। तो उनमें से जो बुनियादी फ़र्क आप कर सकते हैं कि जब बड़ी मक्खी का शहद आप इधर थोड़ा सा लगा लें, यहाँ पे मतलब इस अंगूठे के पीछे, और तकरीबन 2 कतरे, और 2 कतरे उसी तरह दूसरी जो हाथ की अंगूठी है उधर लगा लें, और तकरीबन 2-3 मिनट आप उसको रब करते जाएं एक दूसरे के साथ। तो कुछ ही देर बाद अगर आपकी उंगलियों का रंग, अंगूठे का रंग थोड़ा सा वो सांवला पड़ गया, थोड़ा सा काला पड़ गया, तो मतलब ये बड़ी मक्खी का शहद है। सिर्फ इसी तरह फ़र्क किया जा सकता है, बाकी आप किसी तरह भी फ़र्क नहीं कर सकते। तो एक और सवाल यहाँ आता है कि फिर लोग प्रेफर क्यों करते हैं छोटी मक्खी को के शहद को। तो इसमें बड़ा जो मिथ है, जो बात मशहूर है, वो ये है कि छोटी मक्खी का जो शहद है वो ज़्यादा शिफायाब होता है, जबकि बड़ी मक्खी का शहद ज़्यादा शिफायाब नहीं होता। तो ये बात बिल्कुल झूठ है। असल में इस तरह होता है ना, जो बड़ी मक्खी का शहद है वो उनका जो रंग है और उसका जो जायका है वो तकरीबन महीने डेढ़ बाद चेंज हो जाते, थोड़ा सा उसका रंग जल्दी काला सा पड़ जाता है, जिस तरह ये जला हुआ मोबिल आयल हो, और उसका जो जायका है उसमें कड़वाहट सी आने लगती है। इसका जो बुनियादी वजह है वो ये है कि जो बड़ी मक्खी है एपिस डोरसेटा, उसकी कॉलोनी होती है बहुत ज़्यादा बड़ी, तकरीबन 80,000, 90,000 या 1 लाख से ज़ायद उन्हीं में मक्खियाँ होती हैं। तो उनका छत्ता बहुत ज़्यादा बड़ा होता है और उनकी खुराक की ज़रूरियात ज़्यादा होती हैं। तो इस तरह वो खुराक की ज़रूरियात पूरा करने के लिए ये नहीं देखते कि ये कौन सा फूल है या क्या है, वो हर फूल से रस इकट्ठा करके लाते हैं, फूलों से, दरख्तों से, जहाँ भी उनको सब कुछ मिलता है वो उठा के ले आते हैं। तो इस वजह से जो उनका शहद है वो ज़्यादा मतलब ज़्यादा ठीक नहीं पाता। कुछ वक्त बाद ही वो थोड़ा सा काला पड़ जाता है, जाग सा बन जाता है। हालांकि उसमें भी शिफा है अगर बर वक्त इस्तेमाल किया जाए। अब छोटी मक्खी का जो शहद है उनकी कॉलोनी इतनी बड़ी नहीं होती, तो इस हिसाब से वो चुन चुन के रस इकट्ठा करते हैं। जो दूसरा सवाल अक्सर मुझसे पूछते हैं लोग, या लोगों का ख्याल है कि जो फार्मी शहद है ये ठीक नहीं होता बमुकाबला जो जंगली शहद है। मैं आपको बताऊं कि ये जो फार्मी शहद है ये भी बिल्कुल असली शहद होता है। जंगली फार्मी में ये फ़र्क है बुनियादी कि जो जंगली मक्खी होती है, जंगली मक्खी के पाकिस्तान में जो मक्खियाँ हैं, शहद की मक्खियाँ 4 अक़साम है हमारे साथ पाकिस्तान में। एक है एपिस डोरसेटा जो सबसे बड़ी मक्खी है, उसके बाद है एपिस मेलिफेरा जिसको यूरोपियन हनी बी भी कहा जाता है, जो आमतौर पर डब्बों में पाली जाती हैं। उसके बाद है एपिस सिराना, उसके बाद है एपिस फ्लोरिया।
تو صرف آپ پاکستان میں یا دنیا میں دو اقسام کی مکھیوں کو آپ ڈومیسٹیکیٹ کر سکتے ہیں، ایپس سیرانا کو اور ایپس میلیفرا کو۔ باقی یہ جو ایپس ڈورسیٹا ہے اور یہ جو ایپس سیرانا ہے، ایپس فلوریا، آپ ان کو ڈومیسٹیکیٹ نہیں کر سکتے، آپ ان کو نہیں پال سکتے۔ تو جب اوسطاً جو ہے نا سال میں یہ جو ایپس ڈورسیٹا ہے یہ مکھیاں بناتی ہیں 80 سے 90 کلو شہد، یا 100 کے جی تک بھی یہ سال میں بناتی ہیں۔ اس کے بعد نمبر آتی ہے ایپس میلیفرا کی، تو وہ سال میں تقریباً 45 سے لے کے 50 تک ایک جو ڈبہ ہے وہ بناتی ہے شہد۔ ایپس سیرانا وہ بناتی ہیں 40 سے 45 یا 38 سے 40 تک، اتنا کے جی پر ایئر بناتے ہیں۔ اب جو اصل میں جس چھوٹی مکھی جس کو بولا جاتا ہے، جو سب سے چھوٹی مکھی ہے ایپس فلوریا، تو اس کے شہد جو ہے نا بمشکل سال میں وہ 1 کے جی تک بناتے ہیں، 1 کلو، اکثر آدھا کلو بناتے ہیں پورے سال میں، 75-750 گرام۔ تو اس کو ڈومیسٹیکیٹ نہیں کیا جا سکتا، مطلب آپ اس کو مارکیٹ میں فروخت نہیں کر سکتے، وہ اتنا ہوتا بھی نہیں ہے۔ تو لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو فارمی مکھی ہے اس کا شہد ٹھیک نہیں ہوتا، ان کا خیال غلط ہے۔ فارمی مکھی کا فائدہ یہی ہے اصل میں کہ وہ شہد زیادہ مقدار میں بناتی ہیں، اور بندہ اگر تقریباً 20 سے 30 ڈبے رکھ لے تو وہ اچھی آمدن اس سے بنا سکتے ہیں۔ اچھا، دوسرا جو لوگوں کا خیال ہے وہ یہ ہے کہ جو فارسٹ ہنی ہے یا جو جنگلی شہد ہے وہ اس ڈبے والے شہد کے مقابلے میں زیادہ شفایاب ہوتا، ہی بھی بالکل جھوٹ ہے۔ اس طرح کچھ بھی نہیں ہے، شہد جس طرح جیسی مکھی کا بھی ہو وہ بالکل آپ استعمال کر سکتے ہیں، چھوٹی کا ہو بڑی کا ہو یا جو بھی۔ اب بات آتے ہیں کہ اگر شہد سب ایک جیسے ہیں تو پھر ان کی قیمتوں میں فرق کیوں ہے؟ تو جو بڑی مکھی کا شہد اس وجہ سے زیادہ کم قیمت میں فروخت ہوتا ہے کیونکہ یہ شہد خراب جلدی ہو جاتا ہے۔ خراب اس طرح کہ اس کے جو ذائقہ ہے وہ موڈیفائی جلدی ہو جاتا ہے، رنگ اور ذائقہ موڈیفائی ہو جاتا ہے، باقی آپ اس کو خراب نہیں کہہ سکتے، لیکن اس کے ذائقے میں جلدی فرق آ جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے اس کا شہد سستا بکتا ہے اور وہ زیادہ بھی ملتا ہے، مطلب ایک چھت آپ کے ہاتھ آیا 80-90 کلو تک آپ ایک چھتے سے لے سکتے ہیں۔ اب جب دوسری ہے ایپس، یہ جو ایپس میلیفرا ہے یا اسی طرح اور قسم کے شہد ہیں، تو چھوٹی مکھی کا جو شہد ہے وہ اس وجہ سے زیادہ قیمت میں بکتا ہے کیونکہ وہ کم ملتا ہے۔ اب ایک کم میں بھی اگر پلائی کے شہد ہو تو وہ سستا اس وجہ سے ہے، یا پلائی یا جو مکس پھولوں والا ہو، کہ وہ شہد سال میں کئی بار لیا جا سکتا ہے، مطلب پھول واپر ہو جو بھی مقدار میں ہو تو آپ لے سکتے ہیں، سال میں 40-45 کلو تک بالکل بآسانی لے سکتے ہیں۔ اب جو بیر کا شہد ہے وہ مہنگا اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ سال میں صرف ایک بار لیا جا سکتا ہے، اکتوبر اور نومبر اسی مہینے میں لیا جا سکتا ہے، باقی پورا سال وہ دستیاب نہیں ہوتا۔ تو اس وجہ سے اکثر جو ایک اور ذہن لوگوں کے ذہن میں ہے کہ اصلی شہد کبھی نہیں جمتا، جمنے سے مراد ان کا یہ ہے وہ جو دیسی گھی کی طرح بن جاتا ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شہد چاہے آپ 50 لاکھ کا کے جی لیں، کہیں سے بھی لیں، وہ ضرور کرسٹلائز ہوگا، 2 مہینوں سے لے کر 2 سال تک لگتے ہیں اس کے کرسٹلائز ہونے میں۔ میں نے ایک پوسٹ میں اس کی وجہ بھی بتائی تھی کہ شہد کرسٹلائز کیوں ہوتا ہے۔ تو جو بیر کا شہد ہے وہ اس وجہ سے مہنگا بھی ہے کہ وہ کرسٹلائز جلدی نہیں ہوتا، تو اصلی شہد اگر وہ اصلی ہو تو وہ ضرور جمے گا 2 مہینوں سے لے کر 2 سال کے دوران۔ اگر وہ نہیں جم رہا تو وہ شہد ہے ہی نہیں۔ تو اصل میں اس طرح کرتے ہیں برانڈز والے کہ وہ یا اگر شہد ہو ان کا تو وہ شہد میں کسی کیمیکل ملا لیتے ہیں جو وہ جلدی کرسٹلائز نہیں ہوتا، یا اگر مارکیٹ میں آپ کوئی شہد لیں اور وہ بالکل نہیں جمتا تو اصل وہ شہد ہوتا نہیں ہے، وہ سٹرک ایسڈ اور چینی آپس میں ملا کے اس میں چائنا سے جو ہنی کا ذائقہ آتا ہے وہ ڈال لیتے ہیں، تو اس طرح وہ ہنی کا جو ہے نا اس کا رنگ دھار لیتا ہے، باقی وہ ہوتا شہد نہیں ہے، تو وہ جمے گا بھی نہیں کیونکہ وہ شہد ہی نہیں ہوتا۔ اور ایک اور چیز اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں گاڑھا شہد چاہیے۔ اب شہد اصلی جو شہد ہے جو پھولوں کے رس ہو تو وہ پتلا ہوتا ہے، گرمی میں تو گرمی میں تو آدمی بھی پگھل جاتا ہے، مطلب بہت انتہائی گرمی ہوتی ہے، تو کوئی بھی سالڈ چیز ایون تھارکول بھی وہ بالکل اگر آپ ایک بول سا بنائیں گرمی میں تھوڑی دیر رکھیں تو وہ پگھل جاتا ہے۔ تو گرمی میں اصلی شہد اگر اس میں کوئی آرٹیفیشل چیز نہیں ملائی گئی ہو تو وہ پتلا ہوگا۔ عام طور بھی جو اصلی شہد ہے وہ پتلا ہوتا ہے سوائے بیر کے اور یوکلپٹس کے جو شہد ہے تو وہ گاڑھا ہوتا ہے، بیر کا اور یوکلپٹس کا شہد گاڑھا ہوتا ہے، باقی شہد کے جو بھی اقسام ہیں وہ پتلے ہوتے ہیں، اور گرمی میں ہر قسم کا شہد اگر وہ گرمی میں پڑا رہو تو وہ پتلا ہوتا ہے۔
انشاءاللہ یہ بس ایمرجنسی میں ایک ویڈیو بنائی، اور جب موقع ملا تو ضرور میں مزید ویڈیوز بناتا رہوں گا کیڑوں کے آئیڈینٹیفیکیشن کے حوالے سے یا ڈاکومنٹریز سے۔ والسلام۔